नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के लिए जो एक रहनुमाई का जो एक ज़रिया बनने का जो अमल इख्तियार किया है, उसके अंदर आज का जो एक और अहम मौजू है इज़ टू डिस्कस द यूटिलिटी ऑफ द पॉलिटिकल साइंस, यानी कि पॉलिटिकल साइंस की अफादियत क्या है। अगरचे हम एक अमूमी लफ्ज़ के तौर पर कह सकते हैं कि दुनिया का कोई भी जो इल्म होता है वो अपनी अफादियत का पहलू ज़रूर रखता है, क्योंकि वो एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन और सोर्स ऑफ अवेयरनेस बनता है अपनी मालूमात के लिहाज से। और जब आपके पास सोर्स ऑफ अवेयरनेस कोई मिल जाता है तो उसके नतीजे के अंदर आप अपनी सरगर्मियों को बेहतर बनाने के जो अमल है वो इख्तियार कर सकते हो। अगर मैं कहूँ कि व्हाट इज़ द यूटिलिटी ऑफ द पॉलिटिकल साइंस, तो मैं वो भी उसी पैमाने के ऊपर कि पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म जब पॉलिटिकल साइंस के मौज़ूआत को समझने लगता है या उसके ऊपर उसकी दस्तरत कायम हो जाती है, तो वो अपने मालूमात की और अवेयरनेस हासिल होने के नतीजे के अंदर बहुत सारे ऐसे मस्बत जो है वो नताइज जो है वो पैदा कर सकता है, या वो मस्बत नताइज का हिस्सा बन सकता है कि जिसके नतीजे के अंदर जो है वो रियासत और हुकूमत, चूँकि पॉलिटिकल साइंस का बुनियादी तालिब इल्म जो है वो इन्हीं मौज़ूआत का अहाता करता है, तो रियासत और हुकूमत और उन किसी मतलब जो दीगर सरगर्मी है उसको अपने इल्म की बुनियाद पे परख सकता है और उसकी खामियों की निशानदेही कर सकता है और उसके नतीजे के अंदर उसको बेहतरी के बारे में जो है वो रहनुमाई भी दे सकता है। यही वजह है कि हम इसको जब ये कहते हैं कि पॉलिटिकल साइंस का जो इल्म है वो अपने मौज़ूआत की वुसअत के साथ साथ ज़माने के लिहाज से भी एक वुसअत रखता है कि वो माजी जहाँ रखता है, हाल रखता है, वहाँ इसका फ्यूचर के तौर पर भी। तो इसका एक इल्म जो है वो एक पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म जो है वो अपने ना सिर्फ इर्द गिर्द के हालात वाक़यात को बेहतर बनाने का किरदार अदा कर रहा होता है, बल्कि वो आइंदा आने वाली नस्लों के लिए भी जो है वो राहबर और रहनुमाई का फरीज़ा सर अंजाम दे रहा होता है, ताकि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर जाकर रियासत और हुकूमत की कारकर्दगी को बेहतर से बेहतर बनाया जा सके। अगर हम उन पहलुओं को वन बाई वन करके देखना चाहते हैं या समझना चाहते हैं कि जिसकी बुनियाद पे हम इस यूटिलिटी की जो लॉजिक और रीजनिंग बनाते हैं, तो सबसे पहले जो तस्वर दिया जाता है कि पॉलिटिकल साइंस इंश्योर द इज द मोस्ट सक्सेसफुल स्टेट। तो जब अगर आप रियासत को अगर हमने सबसे ज़्यादा खूबसूरत से खूबसूरत बनाना है और यकीनी बनाना है कि हर कौम की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी रियासत जो है वो बेहतरीन से बेहतरीन रियासत हो, क्योंकि रियासत जितनी ज़्यादा बेहतर से बेहतर होगी उसका अल्टीमेट जो एंड होता है वो लोगों की फलाह बहबूद होता है। लिहाजा वो अपने बेहतरीन रंग में जब कोई रियासत तश्कील पाती है तो वो लोगों के लिए बेहतर नताइज पैदा कर सकती है। और कहीं अगर रियासत जो है वो अपनी खूबसूरती के पहलुओं से महरूम हो जाए तो उसके नतीजे के अंदर जाकर जो है वो लोगों के लिए भी हालात व वाक़यात का मस्बत रहना मुमकिन नहीं रहता। इस तरह कहते हैं कि पॉलिटिकल साइंस का जो तालिब इल्म होता है वो एक रियासत को खूबसूरत बनाने का जो है वो इल्म रखता है। उसे तमाम जो रियासत के जो तसव्वुरात होते हैं, जो रियासत के दायरा कार से मुतल्लक, रियासत की नौइयत से मुतल्लक, रियासत की हयात से मुतल्लक, रियासत की सरगर्मियों से पाए जाने वाले जितने भी तसव्वुरात होते हैं, वो उन तमाम तसव्वुरात के दोनों पहलुओं से वाकिफ होता है। वो उसके मनफी पहलू भी जानता है, उसके मस्बत पहलू भी जानता है, और जब वो मनफी और मस्बत तमाम पहलू जानता है तो उसके लिए अब ये मुमकिन हो जाता है कि वो ये फैसला कर सके कि वो कौन सी रियासत है कि जो अपने नताइज के लिहाज से ज़्यादा मसबत पहलू रखती है, और वो कौन सा जो एक पहलू है वो जो मनफी लिहाज से कम जिस तस्वर में पाया जाता है। बिल्कुल इसी तरह का अगर मैं कहूँ कि एक जौहरी क्या कमाल रखता है, तो वो जौहरी इसी बात का कमाल रखता है कि वो हीरे और पत्थर का फ़र्क जो है वो बता सकता है। और अगर आपके पास ये इल्म मौजूद ना हो और आप जौहरी ना हो, तो आपको हीरे की जगह पर पत्थर भी जो है वो आपको कोई फरोख्त कर सकता है। तो इस तरह जो पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म है, डेट बिकम अ जौहरी, के जिसके अंदर वो एक डिफ्रेंशिएट कर लेता है रियासत के तमाम कॉन्सेप्ट को सामने रखकर कि कौन सा रियासत का तस्वर जो है वो बेहतरीन तस्वर में पुलिस रियासत का तस्वर है, या फिर इसी तरह डिक्टेटोरियल रियासत का कॉन्सेप्ट है। लेकिन आज के दौर के अंदर हम जो बेहतरीन तस्वर कहते हैं कि वो वेलफेयर कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट है। ये उसी बुनियाद पर देखा जाएगा ना जब एक तालिब इल्म को मालूम है कि रियासत के अंदर कितने कॉन्सेप्ट हैं और ये वेलफेयर कॉन्सेप्ट किसे कहते हैं, ये कैसे हासिल होता है। तो अगर किसी ने रियासत का एक बेहतरीन जैसे अगर आपने कोई नक्शा बनाना है तो आपको एक आर्किटेक्ट की जरूरत है, और अगर बेहतरीन रियासत का कोई तस्वर बनाना है तो आपको पॉलिटिकल साइंस का तालिब इल्म जो है वो उसका नक्शा बनाकर दे सकता है।
پھر اسی طرح جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جو دوسرا بڑا فائدہ ہے پولیٹیکل سائنس کی افادیت کے لحاظ سے ٹو ہیو دا فروٹفل گورنمنٹ، کیونکہ آپ کو ایک جو کامیاب حکومت کا جو تصور ہے اس کو حاصل اگر آپ نے کرنا ہے تو یو شوڈ بی پولیٹیکل سائنٹسٹ، اور ایٹ لیسٹ یو شوڈ ہیو دا گائیڈ لائن فرام دا اسٹوڈنٹ آف دا پولیٹیکل سائنس۔ تو یہ پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کا ہی کمال ہے، یہ اسی کا فن ہے کہ وہ حکومت کے مختلف جو تصورات ہیں ان کے جو خامیاں خوبیاں وہ پرکھتا ہے، سمجھتا ہے، اور بہتر اس کے نتیجے کے اندر جو نظام حکومت ہوتا ہے وہ اس کے بارے میں آپ کو نشاندہی کر سکتا ہے۔ تو اس طرح اگر آپ نے بہترین حکومت کا تصور اختیار کرنا ہے تو بہترین حکومت کے تصور کے اندر وہ تصور جو پولیٹیکل سائنس کا طالب علم منتخب کرے گا، دیٹ ول بی دا obviously بیونڈ اینی ڈاؤٹ fruitful form of government۔ پھر اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ جو آج کا جو نظام ہے، تیسرا جو اس کا فائدہ ہے وہ کہا جاتا ہے کہ عہد حاضر جب وہ ڈیموکریسی کا پیریڈ ہے، تو اگر آپ نے نظام حکومت کے طور پر ڈیموکریسی کو اختیار کرنا ہے تو آپ کو اس نظام کے جو ریکوزٹس ہیں وہ اس کا پتہ ہونا چاہیے، اس نظام کے اندر جو لوگوں کا کردار ہے وہ پتہ ہونا چاہیے، جو حکومت کی جو رسپانسبلٹیز ہے وہ پتہ ہونا چاہیے۔ اب ڈیموکریسی کسے کہتے ہیں، ڈیموکریسی کو کیسے اسٹیبلش کیا ہے، اس کو کیسے کامیاب بنایا جاتا ہے، اس کے ایلیمنٹ کیا ہیں، اس کے اسینشلز کیا ہیں، اس کے ڈرابیکس کیا ہوتی ہیں، یہ نظام کب ناکام، یہ تمام پہلو اس کو معلوم ہوتا ہے کہ جو ایک پولیٹیکل سائنس کا طالب علم اگر کسی ریاست کے اندر عہد حاضر کے اندر ڈیموکریٹک نظام جو ہے وہ فیلیور ہوتا ہوا نظر آئے تو ہم بآسانی یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ اس نظام کے ریکوزٹ پورے نہیں کیے جا رہے، اس نظام کے جو تقاضے ہیں اس کو نہیں سمجھا جا رہا، اور یہ وہی کر سکتا ہے کہ جو پولیٹیکل سائنس کا طالب علم نہ ہو، کہ ورنہ پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے پاس جو ہے وہ ڈیموکریٹک نظام کے تمام کریڈینشل جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، لہٰذا اس کے اندر وہ کبھی تصور نہیں کرے گا کہ وہ کسی ایسے پہلو کا عمل کرے جو ڈیموکریٹک نظام کی جو اغراض و مقاصد ہے اس کے حصول میں رکاوٹ پیدا کرتا ہو۔ پھر اس طرح کہتے ہیں کہ جو ایک اور ڈیموکریٹک نظام کے اندر جو دیگر پہلو ہیں وہ بھی ہمیں پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر حاصل ہوتے ہیں، مثلا پولیٹیکل رائٹس کا کانسیپٹ ہے کہ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ حکومت کے اندر ان کے حقوق کیا ہیں، پولیٹیکل رائٹس کا اس کے استعمال آنا چاہیے کہ کیسے ان کا استعمال کرنا چاہیے، اور یہی پولیٹیکل رائٹ کا کانسیپٹ اور اس کا استعمال کرنے کی جو پہلو وہی حکومتوں کے اندر وہ ایک رسپانسبلٹی بناتا ہے، اور نہ صرف رسپانسبلٹی بناتا ہے بلکہ عوام جو ہے وہ اپنے جو پولیٹیکل رائٹس ہیں اسے استعمال اس طرح کرتے ہیں کہ کوئی انفرادی مفاد اس کے غالب نہیں آتا بلکہ اجتماعی مفادات اور ریاست کے مفادات جو ہے وہ اول ترجیح بن جاتے ہیں۔ تو اسے کہتے ہیں کہ جو سیاسی سرگرمیوں کے حوالے سے ہمیں کہیں اگر خامیاں نظر آتی ہیں تو اس کی بھی بنیادی وجہ پولیٹیکل سائنس کے علم کا فقدان ہونا ہے، اور یہی تصور دوسرے پہلوں سے کہ ایک بہترین ریاست کے لیے کسی بھی نظم و نسق کو بہتر بنانے کے لیے وہاں پر جو افراد ہیں اگر وہاں کا حقوق کا کانسیپٹ ہونا چاہیے تو وہاں پر ڈیوٹیز جو ہے وہ لازم و ملزوم ہوتی ہیں اس کا بھی احاطہ ہونا چاہیے، اور یہی وجہ کہا جاتا ہے کہ رائٹس اینڈ ڈیوٹیز جو آر دا ٹو پارٹس آف اے کوائن۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ جب ایک ریاست کے اندر افراد ہیں تو ان کے لیے بھی یہ دونوں پہلو ہیں کہ رائٹس بھی ہیں اور ڈیوٹیز بھی ہیں، اور یہ وہی افراد جو ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے پر اپنا فرائض سر انجام دے سکتے جن کو فرائض کا کانسیپٹ کا پتہ ہو، اس کی اہمیت کا پتہ ہو، اور اس کے ناقص کارکردگی کے نقصانات کا پتہ ہو۔ یہ ہمیں پولیٹیکل سائنس کا طالب علم زیادہ بہتر بتا سکتا ہے کہ ڈیوٹیز کی کیا اہمیت ہوتی ہے۔ اور پھر اسی طرح ہم نے کہا کہ جو ایک بین الاقوامی حالات و واقعات کا آج کا تقاضا ہے کہ آج کے دور میں دنیا تمام گلوبل ولیج کے اوپر بن چکی ہے، جس کے اندر بین الاقوامی انٹرنیشنل افیئرز ہر روز آنے والے واقعات ہیں، انٹرنیشنل پالیٹکس جو قائدین کے بیانی ہیں، پھر ریاستوں کے درمیان باہمی جو تعلقات ہیں، پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن، انٹرنیشنل آرگنائزیشن، یہ تمام پہلو جو ہے وہ ریاست کی سرگرمیوں کے اندر اپنا ایک معنی و مفہوم رکھتے ہیں، اور پولیٹیکل سائنس کا طالب علم نہ صرف ان کا مشاہدہ رکھتا ہے، اس کا علم رکھتا ہے، بلکہ وہ ان سرگرمیوں کے اندر جو ہے وہ جو خامیاں ہیں اس کی نشاندہی کر کے اس سرگرمیوں کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے جو ہے وہ اپنا ایک انپٹ دیتا ہے۔ تو اس سے کہا جا سکتا ہے کہ پولیٹیکل سائنس کا طالب علم جو ہے وہ کوئی ایسی سرگرمی انٹرنیشنل ریلیشن کے لحاظ سے نہیں کرے گا جس سے بین الاقوامی تعلقات کے اندر کوئی منفی رجحانات جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم نے دنیا کو ایک کامیاب گلوبل ولیج بنانا ہے تو اس کے لیے ہمیں جو ہے وہ پولیٹیکل سائنس کا علم جو ہے وہ اختیار کرنا ہوگا، اور آخر میں جا کر ہم صرف اتنا کہہ سکتے ہیں کہ جو سب سے اہم ضرورت ہے یہ ہے کہ اویئرنیس آن اسٹیٹ اینڈ گورنمنٹ، اور سب سے بڑا پہلو یہ ہے کہ فرد اور ریاست کا جو باہمی تعلق ہے اس کو مضبوط بنائے بغیر، اس کو مستحکم بنائے بغیر، اس کو کامیاب بنائے بغیر کوئی مثالی ریاست نہیں بنائی جا سکتی۔ اور فرد اور ریاست کا کیا تعلق ہے، یہ پولیٹیکل سائنس کا طالب علم جو ہے وہ سب سے زیادہ موضوع فرد ہے جو جانتا ہے، اور جو اس کو بہتر سے بہتر بنانے کا جو عمل ہے وہ ہر وقت کرنے کا جو ہے وہ ایک جذبہ رکھتا ہے۔ تو اگر بہترین ریاست بنانی ہے، فرد اور ریاست کے تعلق کو مضبوط بنانا ہے، even then the political science is the most powerful weapon. Thank you very much.